नाज़रीन, पंजाब निगरान हुकूमत मोहसिन नकवी और आईजी पंजाब की जो बॉडी लैंग्वेज थी वो इतनी कंफ्यूज क्यों थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। दूसरी जानिब वो कौन सा प्रेशर है जिसकी वजह से निगरान पंजाब हुकूमत को लेने के देने पड़ गए हैं। नाज़रीन, इनके साथ क्या होने वाला है, क्यों इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो कौन बंदा है जो पंजाब हुकूमत को कंट्रोल कर रहा है, ये बड़ी स्टोरीज हैं जो मैं बताऊंगा आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। नाज़रीन, अब से चंद लम्हात पहले मोहसिन नकवी जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, निगरान वज़ीर आला पंजाब हैं, और उनके साथ आईजी पंजाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मोहसिन नकवी साहब ने ये फरमाया कि उन्होंने एक बात 2-3 मरतबा रिपीट की। उन्होंने कहा मेरे बीवी मेरे बच्चे इस मुल्क में रहते हैं, अगर बात मेरी बीवी और बच्चों तक आएगी तो मैं जवाब दूंगा। मैं जवाब नहीं देना चाहता था, मैं जिस मसनद पे बैठा हूँ इसकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। अगर मैं सहाफ़ती ज़बान में जवाब दूँ तो मेरे पास बड़े लंबे जवाब हैं। मुझे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की बड़ी क़यादत ने उन्होंने नाम नहीं लिया कि कौन किसको कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा जी मुझे उन्होंने मजबूर कर दिया कि मैं बोलूं और आज मैं मजबूरन बोल रहा हूं। दूसरी जानिब आईजी पंजाब ने मुनासिब और जो कि आसानी दस्तयाब सबूत थे, एविडेंसेस थे, उसकी बिना पर कल का जो पोस्टमार्टम था सर्विसेज हॉस्पिटल का ज़िले शाह का, उसको भी झूठा करार दे दिया और ज़िले शाह की जो मौत की जो कहानी है सारी की सारी, उसको उन्होंने बदलते हुए कहा कि ज़िले शाह का एक्सीडेंट हुआ, फिर उसको गाड़ी में लेके फिरते रहे, हमारे पास सारे कैमराज हैं और हमारे पास एविडेंसेस हैं। बड़ी जज्बाती खिताब था आईजी पंजाब साहब का और आईजी पंजाब साहब बहुत अच्छे स्पीकर दिखाई दे रहे थे। लेकिन कब आप अच्छी तकरीर करते हैं, जब आप पे प्रेशर यहाँ तक आ जाता है तब आप अच्छी तकरीर करते हैं। नाज़रीन, मोहसिन नकवी और आईजी पंजाब पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शदीद परेशान दिखाई दिए। मोहसिन नकवी साहब से बात नहीं की जा रही थी लेकिन वो मजबूरन बोल रहे थे। शायद मोहसिन नकवी साहब को मुस्तकबिल नज़र आ रहा है। और सबसे बड़ी बात, जब आप गुस्से में होते हैं, जब आप परेशान होते हैं तो आप कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर कर जाते हैं जिससे आपको लाने वाले नाराज़ हो जाएं, और वो बात मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दी। उन्होंने कहा कि 30 अप्रैल को इलेक्शन है। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत तो नहीं चाहती कि इलेक्शन है, लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने ये कह दिया कि 30 अप्रैल को इलेक्शन है और हम चाहते हैं कि अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रहे। अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ या कोई भी सियासी जमात मुझ पर प्रेशर डालने की कोशिश करेगी तो मैं प्रेशर एक्सेप्ट नहीं करूँगा। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने तो वज़ीर आला पंजाब पे कोई प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश नहीं की, बल्कि प्रेशर तो वज़ीर आला पंजाब और पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पे क्रिएट किया जा रहा है। और किसके कहने पे किया जा रहा है, इस पे हम 3 प्रोग्राम्स कर चुके हैं। आज के प्रोग्राम में भी मैं आपको डिटेल्स बताने जा रहा हूं। खैर, हम लोग बात कर रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और मोहसिन नकवी साहब ने एक और इल्ज़ाम लगाया पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पे। उन्होंने कहा कि ज़िले शाह के जो वालिद हैं उनको 1 करोड़ रुपए की ऑफर की गई। उनको कहा गया कि हम आपको 1 करोड़ रुपया देंगे, और फिर साथ में यह भी कहा कि पंजाब हुकूमत भी ज़िले शाह को पैसे देगी। नाज़रीन, शहीद के खून का मजाक उड़ाया जा रहा है और सब लोग अपनी अपनी इस्तात के मुताबिक मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। पंजाब हुकूमत के वज़ीर दाखिला ने 2 दिन पहले जो बयानात दिए मीडिया पे आने के बाद, क्या था वो? नाज़रीन, क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को PDM के बाद अब निगरान जो हुकूमत है पंजाब की, क्या उससे भी फाइट करना होगी? ये भी एक चैलेंज है इमरान खान के लिए और इमरान खान के इत्तहादियों के लिए कि आया कि पंजाब में वो जो टफ टाइम देने वाले वज़ीर आला साहब थे। नाज़रीन, कल जो निगरान वज़ीर दाखिला हैं पंजाब के आमिर मीर साहब, उनसे जियो के प्रोग्राम में एंकर ने जब सवालात पूछे, हैरान थे, परेशान थे। मुझे तो एक चीज़ की समझ नहीं आई। नाज़रीन, आमिर मीर जैसा बंदा जिसको मेरा नहीं ख्याल कि उसका कोई बैकग्राउंड है या उसका कोई कैरियर है या उसकी कोई सर्विसेज है, किस बिना पे आपने उसको लगाया है वज़ीर दाखिला? साइन तो मोहसिन नकवी साहब ने ही गालबन किए हैं, और अगर मोहसिन नकवी साहब ये बता देते कि किसके कहने पे साइन किए हैं तो ज़्यादा आसानी हो जाती। मोहसिन नकवी साहब चीज़ों को जितना आसान समझ रहे थे, चीज़ें उतनी सिंपल नहीं निकली। चीज़ें एक स्टेप बल्कि 2 स्टेप आगे जा चुकी हैं। शेख रशीद साहब ने भी कहा
پھر آج فواد چودھری نے انتہائی خطرناک بیان دیا، انہوں نے کہا کہ نگران حکومت رگڑی جائے گی، بھٹو صاحب کے جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے اس کیس میں، اور یہ بات غلط نہیں ہے ناظرین۔ آئی جی پنجاب صاحب نے کہا ہم مجبور تھے، لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھنا ہماری ذمہ داری ہے، اور پھر انہوں نے ساتھ میں آئین کی وہ شک بھی پڑھ کے سنائی جس کے تحت انہوں نے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں پر، میں کیا کہوں، وہ تو کہتے ہیں ہم نے تشدد کیا ہی نہیں، تو لیکن انہوں نے تشدد کیا، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہماری پولیس نے کچھ بھی نہیں کیا، الٹا ہم پہ حملے ہوئے۔ ناظرین کیمرے کی آنکھ تو سب کچھ دیکھ رہی ہے، ڈاکٹر صاحب نے کوشش بڑی اچھی کی کہ کسی نہ کسی طرح سے ساری کی ساری کہانی کو پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں انہی پہ ڈال دیا جائے۔ ناظرین ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پنجاب حکومت کی جانب سے انتہائی جلدی کی گئی پولیس کی مدعیت میں جو ایف آئی آر، تب تک تو ابھی ایویڈنسز بھی نہیں آئے تھے، اور آپ نے عمران خان کا نام لے کے نومینیٹڈ ایف آئی آر درج کروا دی، تو یہ وہ چیزیں ہیں اب جو سب لوگ جانتے ہیں۔ آپ جتنی مرضی پریس کانفرنس کر لیں، ایک چیز جو کہ میں پہلے بھی کئی پروگرامز میں کہہ چکا ہوں، محسن نقوی کو اس چیز کا بخوبی اندازہ ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کے سامنے اس وقت جو بھی کھڑا ہوگا وہ فارغ ہو جائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ محسن نقوی بول نہیں رہے تھے، چپ کر کے اپنے جو جس مقصد کے لیے ان کو لایا گیا تھا وہ مقصد وہ کر رہے تھے۔ بالکل ناظرین میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، لایا گیا تھا۔ محسن نقوی صاحب کو میرٹ میں نہیں آئے تھے، ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ ان سے بہتر آپشنز تھیں، لیکن محسن نقوی چونکہ بھار اٹھانے کی ذمہ داری لے چکا تھا، جس طرح ہم نے کل ایک بڑے صحافی نے انکشاف کیا کہ خانہ کعبہ میں جانا، پھر دو بڑی شخصیات کا اکٹھے وہاں پہ پایا جانا، قرآن پہ حلف اور یہ وہ ساری چیزیں، ناظرین یہ وہ چیزیں ہیں جس نے موجودہ جو حکومت ہے اس کو محسن نقوی پہ یقین دہانی کروا دی۔ لیکن اب وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت دونوں پھنس گئے ہیں اور بری طرح پھنس گئے ہیں۔ میں ایک چیز پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور بار بار ہم لوگ کہہ رہے ہیں، ویسے تو ایک یہ ہاری ہوئی قوموں کی یہ بات ہوتی ہے، بد دعائیں دینا، اللہ تعالیٰ پہ ہر چیز کو چھوڑ دینا اور کہنا کہ وہ اپنے آپ ہی وہ سارا کچھ کر لے گا، یہ ہارے ہوئے لوگ کرتے ہیں، کیونکہ فاتحین جو ہوتے ہیں، جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں، وہ اپنی جنگ خود لڑتے ہیں اور اللہ سے مدد مانگتے ہیں، وہ یہ قطعاً نہیں کہتے کہ ہر چیز جو ہے وہ اس پہ چھوڑ دی اور بس ٹھیک ہے سو گئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی آپ کو حکم دیتا ہے کہ آپ کوشش کریں۔ کل پاکستان تحریک انصاف کی باڈی لینگویج بھی بالکل ہاری ہوئی، اللہ ان کا بھلا کرے، ان کے ساتھ اللہ انصاف کرے گا۔ ناظرین اللہ تو سب کے ساتھ انصاف کرے گا، لیکن عمران خان کے نام پر ضلع شاہ نے اپنا خون دیا ہے، اپنی قربانی دی ہے۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق میں کل بھی کہہ چکا ہوں، اس کے نازک اعضاء پہ تشدد کیسے ہو گیا ایکسیڈنٹ کے دوران، اس کے سر میں کیسے زخم لگے ایکسیڈنٹ کے دوران، اس کی ہڈیاں کیسے ٹوٹیں ایکسیڈنٹ کے دوران۔ ناظرین یہ ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جو پنجاب نگران حکومت کے گلے پڑنے والی ہیں۔ پنجاب محسن نقوی صاحب نے اور آئی جی پنجاب صاحب نے، محسن نقوی صاحب تو فوراً ہی اٹھ کے چلے گئے اپنا خطاب کرنے کے بعد، اور آئی جی صاحب نے اپنی استطاعت کے مطابق صحافیوں کے سخت سوالات کے جوابات بھی دیے، لیکن میں آپ کو وہی بات بتا رہا ہوں کہ انٹرویو میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب دونوں کے دونوں فیل دکھائی دیے۔ بلنڈر ہو گیا ہے، ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، اب اس غلطی کو کیسے سنبھالا جائے گا یہ تو وقت بتائے گا، لیکن پنجاب حکومت خصوصاً محسن نقوی صاحب اور آئی جی پنجاب صاحب یہ شدید مشکل میں ہیں۔ یہ سارے سیاستدان بھی کہہ رہے ہیں، جتنے مبصرین ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں، اور تمام کے تمام جو با اثر حلقے ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے غلطی ہو گئی۔ جس طرح انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم تھا، پھر بعد میں مجھے بتایا گیا کہ اس طرح سے ہلاکت ہو گئی ہے، پھر میں نے انویسٹیگیشن کی اور انویسٹیگیشن کرنے کے بعد پھر ایک ایس پی صاحب کی بھی بڑی تعریف کی گئی کہ انہوں نے یہ بالکل ایک بلائنڈ مرڈر کیس تھا، پھر اس کو انہوں نے بڑی تندہی سے اس کو حل کر لیا۔ ناظرین پاکستان پولیس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، وہ ایک چھوٹا سا ایک جوک ہے کہ وہ بادشاہ سلامت کا مرغا چوری ہو گیا تو وہ وہاں سے کسی خرگوش کو پکڑ کے لے آئے، تو اس خرگوش نے واپس آ کر کہا، بھرے دربار میں کہا کہ میں مرغا ہوں، تو بادشاہ سلامت نے کہا یہ تو خرگوش ہے، تو پولیس والے نے کہا سر آپ اس سے پوچھ لیں یہ خرگوش ہے یا مرغا ہے، تو اس نے کہا جی کہ میں تو مرغا ہوں۔ تو پھر جب بادشاہ سلامت نے خرگوش سے پوچھا کہ تم نے کیوں کہا میں مرغا ہوں، اس نے کہا جی کہ انہوں نے مجھے اتنا مارا کہ میں مان گیا کہ میں مرغا ہوں۔ ناظرین یہ قوم بھی شاید مان گئی ہے، اور پولیس کے تشدد سے اور اس پہ ہونے والے ظلم سے یہ ڈر کے پوری کی پوری مرغا قوم جو ہے وہ خرگوش بن گئی ہے اور خرگوش مرغے بن گئے ہیں۔ کب کیا بدلے گا یہ تو حالات بتائیں گے، لیکن ہم بدل گئے ہیں، ہمارا ملک بدل گیا ہے، 10 سال میں نیست و نابود ہر چیز ہو چکی ہے، اب آئندہ دیکھیں کیا ہونے والا ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔